अस्सलाम वालेकुम। आज 5 बजे में खुश आमदीद। मैं हूँ मोनिस रजा और मैं हूँ आपके साथ मिसबाह लगारी। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस अफसोसनाक खबर के साथ कि पंजाब में रेप केसेस रोज बरोज बढ़ने लगे हैं। मुजफ्फरगढ़ में खातून पुलिस अफसर भी निशाना बन गई हैं। मुलजिम ने असलहे के जोर पर अगवा किया, फिर तशद्दुद के बाद मुबैना ज्यादती का निशाना भी बनाया। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। मुजफ्फरगढ़ में खातून मुहाफिज की इस्मत दरी, थाना सदर की खातून सब इंस्पेक्टर ज्यादती का शिकार। खातून पुलिस अफसर गुज़िश्ता रोज थाना सदर में जेंडर क्राइम्स की तफ्तीश के लिए रिक्शे में जा रही थीं। कार सवार मुलजिम ने मुबैना तौर पर असलहे के जोर पर अगवा किया। चमन बाईपास के करीब बागात में ले जाकर मुबैना ज्यादती का निशाना बनाया। मुतासिरा खातून को जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया। मेडिकल के बाद पुलिस ने अगवा, तशद्दुद और ज्यादती का मुकदमा दर्ज करके मुलजिम काशिफ को गिरफ्तार कर लिया। वाक़े में इस्तेमाल गाड़ी भी कब्जे में ले ली गई। मजीद तहकीकात जारी हैं। लाहौर में खातून ने PIC के डॉक्टर पर ब्लैकमेलिंग और ज्यादती का मुकदमा दर्ज करा दिया। खातून का कहना है कि डॉक्टर आमिर ब्लैकमेल करके 3 साल तक ज्यादती का निशाना बनाता रहा। उधर आरिफवाला के नवाही गांव में 20 साल लड़की रेप का निशाना बनी। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मुलजिम की तलाश शुरू कर दी। पंजाब में खवातीन गैर महफूज, रेप केसेस में मुसलसल इजाफा। लाहौर में पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के डॉक्टर आमिर के खिलाफ खातून ने ज्यादती और ब्लैकमेलिंग का मुकदमा दर्ज करा दिया। FIR के मुताबिक खातून 3 साल कबल अपने वालिद के इलाज के लिए PIC गई। डॉक्टर आमिर ने खातून को दोस्ती की पेशकश की, बाहर खाना खाने पर मजबूर किया। इनकार पर डॉक्टर आमिर ने खातून के वालिद के इलाज में खराबी की धमकी दी। ब्लैकमेल करके डॉक्टर आमिर ने ज्यादती का निशाना बनाया और नाजेबा तस्वीर बना ली। इन तस्वीर के जरिए 3 साल तक ब्लैकमेल करके ज्यादती का निशाना बनाया गया। खातून के मुताबिक इस घिनौने फेल में डॉक्टर आमिर के साथ उनका दोस्त शौकत बसरा भी मुलव्विस है। उधर आरिफवाला के नवाही गांव में 20 साल लड़की को ज्यादती का निशाना बनाया गया। पुलिस ने अहले खाना की दरख्वास्त पर मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। मुतासरी ने मुतालबा किया है कि मुलजिम को फौरी गिरफ्तार करके सख्त से सख्त सजा दी जाए। खबर दें, दादू में सयाहों की गाड़ी हादसे का शिकार हो गई। लाड़काना का रिहायशी सलीमुल्लाह अपने दोस्तों के हमरा गोरखील स्टेशन तफरीह के लिए जा रहा था कि थाना वाही पांधी के मकाम पर उनकी गाड़ी को हादसा पेश आया। वाक़े में 5 अफराद जा बहाक जबकि मुतादिद जख्मी भी हुए, जिन्हें तिब्बी इमदाद के लिए करीबी वाही पांधी अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया है। अहले इलाका के मुताबिक पहाड़ी इलाका होने के बायस इमदादी कार्रवाइयों में दुश्वारी का सामना करना पड़ा। अब कोरोना की बात करते हैं। दाऊद खेल में भी कोरोना के बढ़ते केसेस के बावजूद अवाम का रवैया ताहाल गैर संजीदा है। बाजारों में अवाम की अक्सरियत मास्क के इस्तेमाल से कासिर नजर आती है। मज़ीद जानेंगे आई न्यूज़ के नुमाइंदे खालिद अशफाक से। जी खालिद अशफाक, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जिला में माली में कोरोना केसेज में खतरनाक हद तक इजाफे के बावजूद दौदखल और गिरदुनवा के अवाम खसूसन रश और बाजार में SOPs पर जरा भर अमल करने को तैयार नहीं। अफसोस की बात तो ये भी है कि एक तबका अभी तक कोरोना जैसी भयानक हकीकत को तस्लीम करने को बिल्कुल तैयार नहीं, जबकि दीगर क्या कहते हैं ये भी जानते हैं। ज्यादा जो है ना, लोग इस बीमारी को सीरियस नहीं ले रहे, हालांकि बहुत खतरनाक बीमारी है। सबको चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा मास्क इस्तेमाल करें, रश वाली जगह पे जहाँ पे भी जाएं। हमसे नहीं पहना जाता है, हमें सुस्ती होती है और लोगों से हमारी ये गुजारिश है कि मास्क पहने, क्योंकि ये कोरोना वायरस है, ये और ना फैले। जी इसलिए पहना हुआ है क्योंकि बहुत हमने तो खुद नहीं देखा, लेकिन बहुत लोग बोलता है कि मास्क लगाना बहुत जरूरी है। आवाम को चाहिए कि जब भी बाहर निकले मास्क का इस्तेमाल करें ताकि कोरोना के फैलाव को रोका जा सके। शहरी इक़्तिदार में कोरोना केसेस में कमी, पाबंदियां बढ़ा दी गई हैं। शहरी और ताजिर हुकूमती फैसले से परेशान हैं। इस्लामाबाद में तालीमी इदारे भी 11 सितंबर तक बंद हैं। मजीद तफसीलात जानेंगे इस रिपोर्ट में। वैक्सीनेशन में सरे फहरिस्त, मस्बत केसेस की शरह 5% से भी कहीं कम। अवामी मकामात पर ज़ाब्ता-ए-कार की भी पाबंदी, लेकिन हुकूमत ने नरमी के बजाय सख्ती कर दी। इस्लामाबाद केसेस में ही नहीं बल्कि मस्बत केसेस की शरह में भी इंतहाई कम रिकॉर्ड की जा रही है। सरबरा NCOC असद उमर के मुताबिक इंसदादे कोरोना वैक्सीन में इस्लामाबाद 69% के साथ सरे फहरिस्त है। अवाम शिकवा कर रहे हैं कि शहरी इक़्तिदार में कोरोना वबा में कमी आने पर मजीद पाबंदी लगाने की मंतक समझ से बालातर है। स्कूल्स की बंदिश पर वालिदैन भी परेशान हैं। स्कूल बंद न कर, क्योंकि बच्चों की तालीम की बेड़ा गर्क हो रही है।
ہم گورنمنٹ سے گزارش کرتے ہیں کہ یہ اسکولوں پہ پورا رحم کیا جائے. آپ کو پتہ ہی ہے ہمارے فیصلے جتنے بھی ڈیسیژن ہوتے ہیں وہ ڈیلیڈ ہی ڈیسیژن، ہم ہر چیز میں ڈیلیڈ ایکشن لیتے ہیں. کورونا وبا میں سب سے زیادہ متاثر ہونے والے تاجر بھی حکومتی فیصلے پر حیران ہیں. جتنا تاجر کو نقصان ہوا ہے نا اس کورونا میں، شاید کسی طبقے کو اتنا ہوا. مینوفیکچرر کو، مڈل مین کو، دکاندار کو وہ خطرہ محسوس کرتا ہے کہ میں یہ چیزیں جب بناؤں گا تو وہ میں بیچوں گا کس کو. حالات بہتر ہونے کی امید پر شہری اپنی ذمہ داری ادا کرتے ہوئے حکومت سے عوامی سہولیات کے اقدامات کا مطالبہ کر رہے ہیں. کورونا کی گرتی ہوئی شرح اور نئی پابندیوں کا اطلاق، خصوصاً تعلیمی اداروں کی بندش، وفاقی دارالحکومت کے شہری تذبذب کا شکار ہیں. کہتے ہیں حکومت کو اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرنی چاہیے. کیمرامین عدنان علی کے ساتھ عائشہ ناز، آج نیوز، اسلام آباد. جلال پور پیروالا میں بھی کرونا کیسز بڑھنے لگے. انتظامیہ نے مسافر بس اڈوں کو سیل کر دیا جس سے مسافروں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے. مزید جانتے ہیں مظفر ایاز طاہر سے. جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں جلال پور پیروالا میں. پنجاب بھر کی طرح جلال پور پیروالا میں بھی پبلک ٹرانسپورٹ بند کر دی گئی ہے. جو لاری اڈے ہیں، جو ہائی اسٹینڈ ہیں، ان کو کناتے لگا کر بند کر دیا گیا ہے. کورونا کی جو بڑھتی ہوئی صورتحال ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے بند کیا گیا ہے. اگر دوسری طرف شہریوں کی بات کریں تو شہری شدید پریشانی میں مبتلا ہیں. میرے ساتھ کچھ شہری بھی موجود ہیں، مجھے ان سے جانتے ہیں. بالکل، ٹرانسپورٹ بند ہونے کی وجہ سے ہم بہت پریشان ہیں. واپس جانا تھا، میں ملتان سے آیا تھا، واپس جانا تھا تو یہاں کوئی جس اڈے پہ جائیں وہی بند کر دیا گیا. حکومت کو چاہیے ایسا رد عمل کریں کہ کورونا SOPs کے تحت کوئی ایسا بندوبست کریں کہ جو لوگ پریشان ہیں، جن کے پاس اپنی سواری نہیں ہے، وہ تو واپس جا سکیں یا کہیں آ جا سکیں. جی بالکل، ان کا یہی کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ SOPs کے تحت جو لاری اڈے ہیں، جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے اس کو کھولی جائے اور کورونا سے بھی بچا جا سکے. حکومت کو فوری طور پر اس لائحہ عمل پر عمل کرنا چاہیے. جی بھکر کا رخ کریں گے. بھکر میں کورونا کیسز سے بڑھنے پر اسمارٹ لاک ڈاؤن نافذ کر دیا گیا. مارکیٹس اور بازار مکمل بند ہیں. صرف کریانہ اور دیگر استثنا والی دکانیں کھلی ہیں. بھکر سے دیکھیے عاطف نقوی کی رپورٹ. جی بالکل، میں اس ٹائم موجود ہوں بکھر کے مین بازار میں. آج کرونا وائرس کے سلسلے جو کرونا کی جو چوتھی لہر آئی ہے اس میں جو لاک ڈاؤن کا آغاز کیا گیا، آج دوسرا روز ہے. بکھر میں اس ٹائم 1000 سے زائد جو ہے وہ مریض ہوئے تھے، جس کے بعد انتہائی سختی کرنا جو ہے وہ شروع کر دی گئی ہے. انتظامیہ نے کل دوپہر کے بعد بھی دکانیں جو بند کرانا شروع گئی تھیں. آج تقریباً جو ہے 95% دکانیں بند رہیں. صبح انتظامیہ نے جو ہے وہ اعلی افسران کے ساتھ جو یہاں پہ چکر لگایا تھا. جو چند دکانیں کھلی تھیں انہیں جرمانے اور 2 FIRs کی گئی ہیں. اب بات کریں لاک ڈاؤن کی تو اس ٹائم مکمل شہر میں جو ہے وہ لاک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، جبکہ اسی سلسلے میں دکانداروں کا یہ کہنا تھا کہ جہاں انتظامیہ لاک ڈاؤن پہ سختی کر رہی ہے وہاں تاجران کا جو ہے وہ معاشی قتل کیا جا رہا ہے. اس لیے بہتر طریقہ یہ تھا کہ بازاروں میں جو ہے وہ انتظامیہ جو ہے اپنے افسران تعینات کرتی، جہاں پر SOPs کے ساتھ سختی سے عمل درآمد کروایا جائے. کیونکہ تقریباً جو ہے وہ دکاندار SOPs پر عمل کر رہے ہیں، چند دکاندار SOPs پر عمل نہیں کر رہے. ان کی وجہ سے مکمل طور پہ جو جتنے بھی تاجر طبقہ ہے ان کا یہ معاشی قتل جو ہے جو پہلے 2 روز میں وہی تھا اور آج 3 روز ہو گئے ہیں اس کو مسلسل بازار بند کراتے ہوئے. ایسی چیزیں جو ہے وہ نہ کی جائیں تاکہ دکاندار اپنے بچوں کا پیٹ پال سکیں. جی اور ابھی آپ کو بتائیں سکھر میں روز بروز بڑھتی مہنگائی نے عوام کو چکرا کر رکھ دیا ہے. گھی، کوکنگ آئل سمیت دیگر اشیاء خوردنوش 10 سے 15% مہنگی ہو گئی ہیں. مزید جانتے ہیں سکھر میں آج دوسرے نمائندے جمیل مغل سے. جی ملک بھر کی طرح سکھر میں بھی مہنگائی کا طوفان جو ہے وہ رکنے کا نام نہیں لے رہا ہے. ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے. اشیاء خوردنوش جو ہے وہ مہنگی سے مہنگی ہوتی جا رہی ہے. آئل کی بات کریں، کوکنگ آئل جو ہے اس کی قیمتوں میں ایک بار پھر اضافہ ہو گیا ہے. 15 روپے جو لیٹر ہے اس میں اضافہ ہوا ہے، جبکہ گھی کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو گیا ہے. 10 سے 20 روپے کلو تک کی جو اضافہ ہو گیا ہے. سبزیوں کی بات کریں تو سبزی جو ہیں وہ بھی 10% 20% جو ہے مہنگی ہو گئی ہیں. فروٹ جو ہے وہ بھی مہنگا ہوتا جا رہا ہے. غریب کے لیے جو دالیں تھیں وہ بھی دالیں مہنگی ہو گئی ہیں. تو غریب کا جو جینا ہے اس حکومت نے جو ہے وہ دوبر کر دیا ہے. ہم نے کچھ لوگوں سے بات کی ہے، ان کا کہنا ہے کہ ہم پہلے جو آئل 1 کلو لیتے تھے اب ہم مجبوراً پاؤ آدھا پاؤ آئل لیتے ہیں اور بڑی مشکل سے گزارا ہوتا ہے. سبزیاں جو ہیں وہ کلو لی جاتی تھی، اب پاؤ سبزی لی جاتی ہے. تو یوں جو ہے عوام کا جینا جو ہے وہ دوبر ہو گیا ہے. عوام جو ہے حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ مہنگائی کم سے کم کی جائے، مہنگائی کو کم کیا جائے تاکہ ہم جی سکیں. کیونکہ بے روزگاری بھی زیادہ ہے، بے روزگاری میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے. تو یوں لوگ جو ہیں بہت اس پر جو ہے طرف کا شکار ہیں کہ مہنگائی جو ہے کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی. جی نوشیرہ میں ذخیرہ اندوز مافیا سرگرم ہے. روزمرہ استعمال کی چیزیں مہنگی اور یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی قیمتیں بڑھنے سے شہری پریشان ہیں. ضلع انتظامیہ صرف فوٹو سیشن تک محدود ہے. افتخار خان کی رپورٹ دیکھیے.
شہروں میں روزمرہ اشیاء کی بڑھتی ہوئی قیمتوں نے غریب عوام کو پریشان کر دیا. گھی، چینی، آٹا، دالیں، سبزیوں کی قیمتوں میں بھی بے تحاشا اضافہ ہو گیا. بہت زیادہ مہنگائی ہو گئی. تحریک انصاف کے دور میں بہت بے انتہا مہنگائی ہو گئی. چینی، گھی وغیرہ، سبزیاں وغیرہ، پھل وغیرہ سب بہت زیادہ مہنگے ہو گئے. دوسری جانب یوٹیلیٹی سٹور میں بھی روزمرہ اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ نظر آ رہا ہے، جبکہ کئی اشیاء تو غائب بھی ہے. اتنا رش ہوتا تھا، چینی، آٹا سب کچھ سستے داموں میں ملتا تھا. اب جو ہے کیونکہ کافی آئٹم مہنگے ہو گئے ہیں، آٹا بھی نہیں مل رہا ہے، چینی بھی نہیں ہے، اور لوگوں کا رجحان جو سبسڈی چیزوں کے ان سے ہٹ رہا ہے. شہریوں نے حکومت سے اشیاء خوردونوش کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے ساتھ ساتھ یوٹیلیٹی سٹور میں اشیاء ضروریات کی دستیابی کو یقینی بنانے کا مطالبہ کر دیا. کیمرامین رخصت زادہ کے ساتھ افتخار خان، آج نیوز نوشہر. دنیا پور میں خود ساختہ مہنگائی عروج پر ہے. پرائس کنٹرول مجسٹریٹس منظر سے غائب ہیں. سرکاری نرخ نامے پر اشیاء خوردونوش خریدنا خواب بن گیا. مزید جانتے ہیں آئی نیوز کے نمائندے چودھری زاہد محمود سے. جی بالکل، دنیا پور میں سرکار کے نرخ نامے مذاق بن کر رہ گئے ہیں. سرکاری ریٹ لسٹ کے مطابق اشیاء خوردونوش خریدنا غریب عوام کے لیے خواب بن گیا ہے. اگر سبزیوں سے لے کر آٹا، گھی، چینی، دالوں تک ہر چیز کے ریٹ جو ہیں آسمان سے باتیں کر رہے ہیں. مہنگائی کا طوفان ہے اور کچھ سختہ مہنگائی کی وجہ سے جو ہے دیہڑی دار طبقے کو بہت پریشانی کا سامنا ہے. اگر بات کی جائے برائلر گوشت کی تو جو اس کا ریٹ 253 سے بڑھ کر 274 روپے فی کلو گرام تک پہنچ چکا ہے. اسی طرح مٹن جو ہے 1200 روپے کلو گرام اور بڑا گوشت جو ہے 500 روپے کے کلو گرام میں فروخت ہو رہا ہے. جس میں چینی کے نرخ جو ہے 105 روپے فی کلو گرام، آئل 350 روپے کلو گرام میں فروخت ہو رہا ہے. پرائس کنٹرول مجسٹریٹ کہیں بھی دکھائی نہیں دے رہے ہیں. مہنگائی سے غریب عوام کا سیدھا دوبر کر دیا ہے. عوام نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور کمشنر ملتان سے یہ مطالبہ کیا ہے خدا ہمارے حال پر رحم کیا جائے، نجات نواخت کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے. جی شمس آباد راولپنڈی کا ہفتہ وار بازار گندگی، غلاظت اور کچرے میں تبدیل. شہری سبزیوں اور پھلوں کے ساتھ بیماریاں بھی گھر لے جانے لگے ہیں. انتظامیہ اور عملہ صفائی سب اچھا ہے کی رپورٹ دے کر حکومت کی آنکھوں میں دھول جھونکنے لگے ہیں. رپورٹ دیکھیے. راولپنڈی کا سستا بازار صرف کاغذوں میں، شہری اشیاء خوردونوش کے ساتھ بیماریاں بھی ساتھ لے کر جانے پر مجبور. یہ ہے شمس آباد کا ہفتہ وار بازار، جہاں ہر طرف گندگی، غلاظت اور کچرے کا ڈھیر ہے. شہری خصوصاً خواتین کو خریداری میں سخت پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. کہتے ہیں انتظامیہ سب اچھا کی رپورٹ دیتی ہے مگر ایسا کچھ نہیں. 10 سال سے اس بازار میں آ رہے ہیں لیکن صفائی ستھرائی کا کوئی معقول نظام نہیں ہے. کل یافز ہے، جب بھی ادھر بارش ہوتی ہے تو اس کے بعد یہاں پر ہر طرف کیچڑ کیچڑ ہو جاتا ہے. لوگ یہاں سے بیماریاں خرید کر لے کر جا رہے ہیں. اسٹال وغیرہ بھی سارے انہوں نے زمین پہ لگائے ہوئے ہیں. گندگی کافی اتنی ہے کہ کیا بیماریوں کو پھیلنے کا کافی زیادہ خطرہ ہے. دعوے ہیں، کام نظر نہیں آ رہا، وہ آپ کے سامنے ہی ہے. گورنمنٹ کو چاہیے اس کے اوپر انیشیٹو لینے. انتظامیہ کی غفلت اور عدم توجہ کے باعث شہری اس بازار سے بھرپور استفادہ نہیں کر پا رہے. اسٹال ہولڈرز زمین پر پھل اور سبزیاں رکھ کر فروخت کرنے پر مجبور ہیں. صبح جب یہاں پہ پہنچتے ہیں اس وقت تو تمام مرغیوں کا گندگی یہاں پہ ہوتی ہے، بدبو یہاں پہ ہوتی ہے. بازار کا حالت دیکھو، سارا چکر بنا ہوا ہے. بارش جب آتا ہے سارا اسٹال کے نیچے پانی آتا ہے، سارا اسٹال سارا گند ہو جاتا ہے. کوڑے کے جگہ جگہ ڈھیر غلاظت کے پڑے ہیں. اب لوگ جو کھانے پینے کی چیزیں لینے آئیں گے وہ یہاں سے کیسے لیں گے؟ سارا بازار کا دار و مدار کام کا سب ڈسٹرب ہو چکا ہے. شہری اور دکاندار کئی بار انتظامیہ کو صورتحال سے آگاہ کر چکے مگر افسران کے کانوں میں جوں تک نہیں رینگی. انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے معاملے کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے. یوم دفاع کے موقع پر شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے جیکب آباد میں ریلی نکالی گئی. ریلی درگاہ سید عبد النبی شاہ سے پریس کلب تک نکالی گئی جس میں عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی. ریلی کے شرکاء نے پاک فوج کے حق میں نعرے بھی لگائے. پھالیا کے علاقے چخواجہ کے شہید نائب صوبیدار محمد سرور گوندل نے 31 مئی 2016 کو دہشت گردوں سے لڑتے ہوئے جامع شہادت نوش کیا. وطن کے لیے اس عظیم قربانی پر شہید کے بھائی کے کیا تاثرات ہیں، جانیں گے آج اس کے نمائندے تنویر حسین سے. جی تنویر. جی بالکل، پھالیا کے نوائی گاؤں چک خواجہ کے رہائشی نائب صوبیدار نے بنوں میں ڈیوٹی کے دوران 31 مئی 2016 کو دہشت گردوں سے مقابلہ کرتے ہوئے جامع شہادت نوش کیا. اس وقت میرے ساتھ شہید کے بھائی منور اقبال موجود ہیں. ان سے شہید کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں. جی شہید کے بارے میں کیا بتائیں؟ پورے خاندان بھائی سرور شہید تھے، بڑا فخر ہے. لیکن پورے گاؤں میں یہ بھائی تو بڑا فخر ہے. سان جیسے اطلاع آئی ہے بھائی شہید ہو گیا ہے، سان بڑی خوشی ہوئی ہے.
ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਉਸ ਜਾਨ ਵੀ ਦਿੱਤੀ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਸਤੇ ਜਾਨ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਤੇ ਬੜੇ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਆਰਮੀ ਦੇ। उन्हें सन सारी जितनी सहूलतां ने वो भी दे रहे हैं। जी, शहीद के भाई का कहना है कि भाई की शहादत पर हमें फख्र है, हम उसकी शहादत पर बहुत खुश हैं। जी, 1965 की जंग की तरह आज भी धरती के सपूत वतन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जान निछावर कर रहे हैं। ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्ब के दौरान लेफ्टिनेंट कर्नल इफ्तिखार अहमद जमील को ये कौम उनकी लाजवाल कुर्बानियों पर सलाम पेश करती है। मुल्तान से नासिर ज़हीर की रिपोर्ट। बहुत अज़म वाले थे हमेशा से, और मैं कहती हूँ कि आगे बढ़ने के जज्बे थे उनमें। इस पाक धरती पर अपना आज कुर्बान करने वाले शुहदा कौम का फख्र है। लेफ्टिनेंट कर्नल इफ्तिखार अहमद जमील ने ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्ब के दौरान बन्नू के महाज पर दहशतगर्दों का मुकाबला किया और 23 जून 2015 को एक कार्रवाई के दौरान दाद शुजाअत देते हुए जामे शहादत नोश किया। जब इनकी पोस्टिंग हुई 52 एयर डिफेंस से, उनका जी नहीं चाहता था कि मैं यूड को छोड़ के चला जाऊं। जब इससे पहले इतने मुख्तलिफ मसाइल को मैंने यूनिट के साथ रहकर निपटाया है, तो अब इस यूनिट के साथ ही मुझे रहना चाहिए। बेटे की जुदाई आज भी आंखें नमनाक कर देती हैं, लेकिन शहीद की मां पाक सर जमीन के लिए किसी भी कुर्बानी के लिए तैयार हैं। इससे बढ़ के अजीम रुतबा और कौन सा होगा। जब आर्मी में कभी कहती थी आराम से पीछे बैठ के काम करो, कहते थे जब फौज में भेजा है तो आप ये न सोचा करो। लेफ्टिनेंट कर्नल इफ्तिखार अहमद शहीद ने अपने करियर में बेशुमार इज़्ज़ात समेटे। सदर पाकिस्तान ने 23 मार्च 2016 को शहीद को सितारे बसालत से भी नवाजा। नासिर ज़हीर, आज न्यूज़, मुल्तान। यौम दिफा के मौके पर पूरी कौम पाक फौज के बहादुर जवान सिपाही मोहम्मद अफजल शहीद को सलाम पेश करती है, जिन्होंने अलमीज़ान ऑपरेशन में दुश्मन के नापाक अज़ाइम खाक में मिलाते हुए अपनी जान का नजराना पेश करके मुल्क का दिफा किया। रिपोर्ट कर रहे हैं खानेवाल से मोहम्मद अशरफ गादी। सरहदों की हिफाजत हो या जंग का मैदान, अमनो अमान का क्याम हो या दहशत गर्दी से निमटना हो, हर महाज पर मुसल्लह फौज के बहादुर अपना फर्ज अपना खून देकर अदा करते हैं। ऐसे में खानेवाल कचाखू के इलाका रहमानगढ़ के सपूत पंजाब रेजिमेंट से ताल्लुक रखने वाले सिपाही मोहम्मद अफजल शहीद ने अलमीज़ान ऑपरेशन में दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाते हुए जामे शहादत नोश किया। शहीद की बेवा में आज भी जज्बा उब्बुल वतनी है। मैंने अपने खामद दी शहादत बहुत फखर है, जिन्होंने पाकिस्तान के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी थी, और मेरे बच्चे भी बड़े होके अल्लाह पाक मैंने हिम्मत देवे मैं इन बच्चियां नु अपनी भर्ती करा सका फौज। शहीद के बच्चे भी अपने वालिद की शहादत पर फख्र महसूस करते हुए जवान होकर पाक फौज का हिस्सा बनने की ख्वाहिश रखते हैं। मुझे अपने वालिद की शहादत पर फख्र है, जिन्होंने मुल्क के दिफा के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी, और अगर फौज मुझे मौका दे तो मैं भी मुल्क के दिफा के लिए अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार हूँ। मुझे अपने वालिद की शहादत पर फख्र है, क्योंकि उन्होंने अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी। अगर फौज मुझे मौका दे तो मैं भी अपनी जान कुर्बान कर दूंगा। शहीद के ससुर का भी जज्बा किसी से कम नहीं। हमें अपने दामाद पर बहुत खुश हूँ, क्योंकि उसने मुल्क पाकिस्तान की खातिर अपनी जान का नजराना पेश किया। मेरे और भी बेटे होते तो मैं उनको भी मुल्क पाकिस्तान की खातिर पेश कर देता। शहीद कभी मरते नहीं, लेकिन शहादत का जज्बा ही अजीम कौम की मिसाल है। यही वजह है कि आज भी मुल्क का बच्चा बच्चा अपने शोहदा को सलाम पेश करता है। कैमरामैन राहिल अब्बासी के साथ मोहम्मद अशरफ गादी, आज न्यूज़। में एफसी चेक पोस्ट हमले में शहीद एफसी एहलकारों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। नमाज जनाजा में गवर्नर बलूचिस्तान सैयद ज़हूर अहमद आगा ने भी शिरकत की है। तफसीलात जानते हैं आज न्यूज़ कोयटा के ब्यूरो चीफ मुजीब अहमद से। जी मुजीब अहमद, आगाह कीजिएगा। जी, आज सुबह खुदकुश हमले में 4 एफसी एहलकार शहीद हो गए थे, जिनकी नमाज जनाजा एफसी हेडक्वार्टर में अदा की गई। गवर्नर बलूचिस्तान सैयद ज़हूर आगा, कोर कमांडर 12 कोर लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली, IGST नॉर्थ मोहम्मद यूसुफ मजोगा, वजीर दाखिला बलूचिस्तान और आला हुकाम ने शिरकत की। इस मौके पर गवर्नर बलूचिस्तान ने शहीद एहलकारों की मग़फ़िरत की दुआ की और जख्मी होने वालों की जल्द सेहत अबदी के लिए सख्त इक़दाम और जरूरी तिब्बी इमदाद फराहम करने की हिदायत की। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुजीब अहमद।
और अभी आपको बताएं, मुल्क के 42 कंटोनमेंट बोर्ड्स में 219 वार्ड्स हैं। 1559 उम्मीदवार हिस्सा ले रहे हैं। इलेक्शन 12 सितंबर को होंगे। तहरीक इंसाफ ने इंतखाबात के लिए फौज तैनात करने का मुतालबा कर दिया। रेहान शेख की रिपोर्ट देखते हैं। कंटोनमेंट बोर्ड के इंतखाबात के लिए गहमा गहमी जारी। मुल्क भर के 42 कंटोनमेंट बोर्ड हैं, जिनमें से पंजाब में 20, खैबर पख्तूनख्वा में 11, सिंध में 8 और बलोचिस्तान में 3 कंटोनमेंट्स हैं। 21,97,741 से जायद वोटर्स अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। मर्द वोटर्स की तादाद 11,54,000 जबकि खवातीन वोटर्स 10,43,000 हैं। कंटोनमेंट इंतखाबात के लिए मुल्क भर से 1,559 उम्मीदवार हिस्सा ले रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने तकर्री तबादलों पर पाबंदी लगाते हुए तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए। 42 कंटोनमेंट्स में से इंतखाबी सामान की तरसील का काम जारी है। रवां साल की इब्तदा में इलेक्शन कमीशन ने 7 कंटोनमेंट बोर्ड्स की हल्का बंदियां की, जिनमें मलीर, कोरंगी, करक, एबटाबाद, कामरा, टेक्सला, शोरकोट और बहावलपुर शामिल हैं। कामरा में हल्का बंदियां से इख्तलाफ करते हुए तमाम उम्मीदवारों ने बाइकाट कर दिया है। कंटोनमेंट बोर्ड में मिलिट्री ऑफिसर सदर करार पाता है, जबकि सिविलियन में से मुंतखब मेंबर वाइस प्रेसिडेंट का चार्ज संभालता है। रेहान शेख, आज न्यूज, इस्लामाबाद। लाहौर में कंटोनमेंट बोर्ड की 20 नशिस्तों पर 269 उम्मीदवार मैदान में हैं। इंतखाबी गहमा गहमी उरूज पर है। 5 लाख से ज्यादा वोटर्स हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। लाहौर से तारिक खान की रिपोर्ट देखिए। लाहौर के 2 कंटोनमेंट बोर्ड्स में 20 नशिस्तों पर इंतखाबी गहमा गहमी अपने अरूज पर है। हर तरफ पोस्टर, फ्लेक्स और बैनर्स की बहार है। लाहौर कंटोनमेंट बोर्ड की 10 नशिस्तों के लिए 111 उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला है, जबकि 3,70,135 वोटर्स अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। तमाम उम्मीदवार और इनके सपोर्टर्स अपनी अपनी कामयाबी के लिए पुर उम्मीद हैं। सीवरेज का निजाम यहाँ पे बहुत गलत है। ये हमने 2-3 मसाइल हैं मेन जो हमने इस इलाके के अंदर हल करने हैं। पीने का पानी 70 साल से अवेलेबल नहीं है, साफ पानी। तो हमारी कोशिश होगी इंशाल्लाह कि हम यहाँ पे साफ पानी के ट्यूबवेल और फिल्ट्रेशन प्लांट की जो है ना इनेकाद करें। वाल्टन कंटोनमेंट बोर्ड की 10 नशिस्तों के लिए 158 उम्मीदवार मद्दे मुकाबले हैं, जबकि 1,96,250 वोटर्स अपने नुमाइंदों का इंतखाब करेंगे। जो सीवरेज का काम हुआ है, जो वाटर सप्लाई का काम हुआ है, यहाँ जो सड़कें बनी हैं, वो पाकिस्तान तरीके इंसाफ ने कराई है। वो एक काम मांगते हैं जो बुनियादी हकूक हमारे हैं, सीवरेज का, गलियों का और गैस का। इंशाल्लाह पूरी उम्मीद है कि 12 सितंबर को बल्ला जीतेगा और बड़ी लीड से जीतेगा। 2 कंटोनमेंट बोर्ड्स के लिए तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून ने 20 नशिस्तों पर अपने उम्मीदवार खड़े किए हैं, जबकि पीपल्स पार्टी 5-5 उम्मीदवारों को मैदान में उतार सकी है। ये इंतखाबात बुनियादी जमहूरियत का अहम हिस्सा है। दावे अपनी जगह, कामयाबी का सेहरा किसके सर सजता है, इसका फैसला 12 सितंबर को हो जाएगा। कैमरामैन आसिफ रजा के साथ तारिक खान, आज न्यूज, लाहौर। कोयटा के अहले दानिश और उलमाए कराम ने अज़्म जाहिर किया है कि इस्लामी निज़ाम को अपनाकर माशरे में अमन व भाईचारे का फरोग मुमकिन है। इल्मी नशिस्त पर होने वाले सेमिनार का अहवाल बता रहे हैं मोहम्मद खालिद इस रिपोर्ट में। फात को टालने में दुआ के किरदार के उन्वान से खाना फरंग ईरान के ज़ेर इत्माम पुरनूर महफिल का इनेकाद किया गया। हम मुसलमानों की, अहले पाकिस्तान की दीनी बका चाहते हैं, दीनी इज्जत चाहते हैं, दीनी सरफरोशी चाहते हैं, और हम ये चाहते हैं कि मुसलमानों ने पाकिस्तान दीन की तरफ आए। चूँकि हमने पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे हासिल किया था और पाकिस्तान और इस्लाम के लिए इस खत्ते अर्जी की आज़ादी हमने ली है। उलमाए आलम از جنبه‌های مختلف مسئله دعا را بررسی کردند. مخصوصا اشارات خیلی زیبایی شد به صحیفه سجادی امام سجاد علیه السلام که عرفانی ترین و بالاترین نگاه ها را به دعا دارند و از ابعاد مختلف دعا را مورد بررسی قرار دادند. این نگاه هست که انسان را تکمیل میکنه و انسان را به کمال میرسونه. कोयटा के अहले दानिश और उलमाए कराम ने इल्मी सेमिनार में अज़म किया कि इस्लाम के दिए गए सुनहरी असूलों, जिनमें दुआ का किरदार सबसे नुमाया है, को सहारा बनाकर उम्मत मुस्लिमा को जोड़कर मसाइल के हल की राह निकाली जा सकती है। कैमरामैन महिबुल्लाह के साथ मोहम्मद खालिद, आज न्यूज, कोयटा। रेस्क्यू 1122 जहां इंसानों को हादसात का शिकार होने पर फौरी मदद करती है, तो वहां जानवरों को भी रेस्क्यू करने में पीछे नहीं रहती है। सियालकोट में रेस्क्यू एहलकारों ने 70 फीट गहरे बोर में गिरे कुत्ते के 3 बच्चों को जिंदा निकालकर मिसाल कायम कर दी।
پور سے خبر دیں گے جہاں کچے میں پولیس نے آپریشن کے دوران ڈاکوؤں کے ٹھکانوں کو آگ لگا دی جبکہ 15 مشتبہ افراد کو حراست میں بھی لے لیا۔ اس پر مزید تفصیلات حاصل کریں گے اپنے نمائندے امجد ارائی سے۔ جی امجد بتائیے گا۔ جی بالکل، شکارپور کے کچے کے علاقے کی اگر ہم بات کریں تو پولیس اہلکاروں کی شہادت کے بعد آج پولیس نے باقاعدہ طور پر کڑی تگو کے علاقے میں کچے میں آپریشن شروع کیا ہے۔ ایس ایس پی شکارپور تنویر سنیوا کا کہنا ہے کہ پولیس کی بھاری نفری کے ساتھ اس کچے کے علاقے میں پہنچے ہیں جہاں پر ہم نے ڈرون کیمراؤں سے پہلے وہاں کا سرچ کیا ہے اور ڈاکوؤں کے جو 15 سے زائد مضبوط ٹھکانے تھے ان کو نظر آتش کیا اور 15 سے زیادہ مشتبہ افراد کو گرفتار کیا ہے۔ ایس ایس پی شکارپور نے یہ بھی بتایا ہے کہ اس میں مزید پولیس بھی نفری طلب کر لی گئی ہے۔ اور دوسرا میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس وقت بھی فائرنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ 3 مہینے پہلے اس کچے کے علاقے میں پولیس آپریشن کے لیے گئی تھی جس میں 2 پولیس اہلکار شہید ہو گئے تھے اور ایک کیمرہ مین شہید ہو گیا تھا۔ اس کے بعد پولیس جو مسلسل ٹارگیٹڈ آپریشن کر رہی تھی اور 12 سے زائد ڈاکوؤں کو پولیس نے ٹارگیٹڈ آپریشن میں مارا تھا۔ آج پولیس نے باقاعدہ کچے میں آغاز کر دیا ہے۔ اس کی اصل وجہ یہ تھی کہ پانی پہلے تھا وہاں پر، اب پانی میں جیسے کمی آئی ہے اس نے پولیس نے وہاں پر بھرپور آپریشن شروع کیا ہے تو 15 سے زائد جو مضبوط ٹھکانے ان کو نظر آتش کر دیا گیا ہے اور کچے کے علاقے میں مزید نفری طلب کر لی ہے۔ اس وقت بھی ڈاکو اور پولیس میں فائرنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ جی بہت شکریہ امجد حسین آرائی۔ کنٹونمنٹ بورڈ الیکشنز میں سیاسی جماعتوں کی جانب سے نوجوان قیادت کو میدان میں اتارا گیا۔ نئے چہرے سیاسی میدان میں کس سوچ کے ساتھ آ رہے ہیں بتا رہی ہیں پشاور سے کاشان اوان اپنی اس رپورٹ میں۔ کنٹونمنٹ بورڈ کے انتخابات کے لیے پشاور کے 5 وارڈ سے کل 13 آزاد امیدوار بھی قسمت آزما رہے ہیں۔ ان آزاد امیدواروں کا انتخابی منشور کیا ہے، آئیے انہی سے جانتے ہیں۔ اگر پل کا کام نہیں کریں گے عوام کے درمیان اور کنٹونمنٹ بورڈ کے عملے کے درمیان تو آپ کو پھر وہ تو لوگ عوام تو نیچے گریں گے، تو لہٰذا یہ اس چیز کا ہمارا کام یہی ہے منتخب ہونے کے بعد کہ ہم برج کا کردار ادا کریں، ان کی بھی بات سنیں، ان کی بھی بات سنیں اور معاملے کو ادھر حل کر دیں۔ میں اصل میں مڈل کلاس سے ہوں، تعلق رکھتا ہوں، غریب کا درد غریب ہی جان سکتا ہے، امیر نہیں جان سکتے، تو اس لیے میں اس مشن پر نکلا ہوں۔ میرے ساتھ کوئی وہ نہیں ہے، اللہ کی طاقت اور میرے یار دوست ہیں جنہوں نے مجھے سپورٹ کر رہے ہیں اور میں آگے نکلا ہوں ان کے لیے اور انشاءاللہ ان کے کام کرتا رہوں گا۔ کسی پارٹی سے ہم نے نہ ٹکٹ لیا ہے نہ کسی پارٹی کے پاس ہم گئے ہیں کہ آپ ہمیں اپنی طرف سے، کیونکہ ان پارٹیوں سے لوگ بھی تنگ آ چکے ہیں، ہمارے یہ تقریباً سارا علاقہ تنگ آ چکا ہے ان پارٹیوں سے۔ یہ ہمارا مین وہ ہے منشور ہے کہ ہماری یہاں پہ ٹیکسز کا مسئلہ حل ہو سکے، لیز کا مسئلہ حل ہو سکے، ہاسپٹل کا ہو سکے، ایڈمیشن، برتھ سرٹیفکیٹ۔ آزاد امیدوار بھی اپنے انتخابی منشور کے ساتھ گھر گھر مہم چلاتے دکھائی دے رہے ہیں۔ کہتے ہیں سابقہ ادوار میں ممبران نے جو کام نہیں کیے، عوام نے اگر منتخب کیا تو وہ کام ان کے گھروں کی دہلیز پر کریں گے۔ کیمرامین منیب گل کے ساتھ کاشان اوان، آج نیوز پشاور۔ عمرکوٹ کی مقامی سماجی تنظیم کی جانب سے تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں معذور افراد میں ویل چیئر اور غریب خواتین میں سلائی مشین تقسیم کی گئیں۔ انٹرنیشنل چیریٹی ڈے کے موقع پر عمرکوٹ کی سماجی تنظیم کی جانب سے تقریب کا انعقاد۔ پی پی ایم پی رانا حمیر سنگھ اور اسسٹنٹ کمشنر 1 عمرکوٹ اور امریکہ میں مقیم پاکستانی محمد طفیل میمن نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں معذور افراد میں ویل چیئر جبکہ بے روزگار خواتین میں سلائی مشینیں تقسیم کی گئیں۔ شرکا نے کہا کہ اگر سب اپنی ذمہ داریاں دیانتداری سے انجام دیں تو معاشرہ مزید بہتر ہو سکتا ہے۔ شرکا نے بیرون ملک مقیم پاکستانی مخیر حضرات اور دیگر ڈونر سے مستقبل میں بھی تعاون جاری رکھنے کی اپیل کی۔ سانگڑ کے علاقے جھول کے نوجوان لڑکی پر اسرار بیماری میں مبتلا ہو گئی ہے جس کے باعث شازیہ کے ہاتھ اور پاؤں نے کام کرنا چھوڑ دیا ہے۔ شازیہ نے حکومت اور مخیر حضرات سے مدد کی اپیل کر دی۔ مزید جانتے ہیں عبد الرحمان خاص خیری سے۔ جی بالکل، میں موجود ہوں سانگڑ کے علاقے جھول میں اس لڑکی کے گھر میں جو 15 سال سے ایک پراسرار بیماری کی وجہ سے اس وقت بستر پر لیٹی ہوئی ہیں۔ آئیے ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ کیا کہتی ہے۔ بس یہ جو ٹانگیں اور بازو کام چھوڑ گئے ہیں، بہت درد بھی ہے، تکلیف بہت ہے، رات دن سوتی بھی نہیں ہوں۔ ایک چھوٹا بھائی ہے، ماں باپ نہیں، امی ابو کا انتقال ہو گیا۔ بہت مشکل سے گزر رہے ہیں، ہم بہت غریب ہیں، کچھ کر بھی نہیں سکتے، ہمارے پاس کوئی حیثیت بھی نہیں ہے جو ہم کچھ کریں۔ اور سانگڑ میں اور
शदापुर में। मुझे इलाज की मदद खुदारा चाहिए, मैं भी उनकी बेटियों जैसी हूँ जो मेरी मदद करेगा, उन लोगों को दुआओं करूंगी जिंदगी भर के लिए। बहुत तकलीफ होती है। जोर मुतालबा किया है हुकूमत वक्त और मुखियर हजरात से कि फौरी तौर पर हमारी मदद की जाए। जैकबाबाद के गांव दिल मुराद खोसा के लोग करीबी तालाब में मौजूद मगरमच्छों से तंग आ गए। आज भी एक मगरमच्छ ने गांव का रुख किया तो खवातीन और बच्चों में चीखो पुकार मचाने पर लोगों ने फायरिंग करके उसे मार डाला। अहले इलाका के मुताबिक तालाब में बड़ी तादाद में मगरमच्छ मौजूद हैं, लेकिन महकमा वाइल्ड लाइफ की जानिब से कोई कार्रवाई नहीं की जाती। मुतालबा किया कि फौरी नोटिस लेकर रिलीफ फराहम किया जाए।